अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आवाज़ के साथ मैं हूं तारिक मसूद बलोच। सलाम कबूल कीजिए नाजरीन। एक लफ्ज़ हम अक्सर सुनते हैं, एक वर्ड है जिसे अक्सर बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग यूज़ करते हैं, और जो हमारे ज़िला इंतज़ामी सरबराहान हैं वो बड़ी बड़ी मीटिंग्स में, बड़े बड़े फोरम में इस लफ्ज़ को यूज़ करते हैं, या कि हमारे जो हुक्मरान हैं, हमारे हाकिम हैं, जो हमारे वोटर से इलेक्ट होकर ऊपर जाते हैं, वो भी इस वर्ड को बार बार यूज़ करते हैं। गोया ये वर्ड एक ऐसा वर्ड है जिसका ताल्लुक, जिसकी जड़ें बराह रास्त इस रियासत की जड़ों के साथ पेवस्त है, और ये मुतहर्रिक होती है और रियासत इसी से चलती है। इसीलिए हमारे हुक्मरान, हमारे जो दिगर इंतज़ामी सरबराहान हैं, जो हम पढ़ लिख कर इस वर्ड से वाकिफियत हासिल करते हैं, तो इसके बाद हम इसे इस्तेमाल करते हैं। ज़ुबानी के वो लफ्ज़ है गुड गवर्नेंस। जी हाँ, गुड गवर्नेंस। नाजरीन, ये क्या भला है? ये गुड गवर्नेंस को अक्सर हम सुनते रहते हैं, लेकिन ये है क्या भला? इसके बारे में कोई जानता है? गुड गवर्नेंस है क्या? नाजरीन, हम आपको बताता चलें कि वाकई सच में ऐसा है कि गुड गवर्नेंस किसी भी रियासत की शहरत की हैसियत रखती है। किसी भी रियासत, अगर वो महजब रियासत हो, अगर उसके अंदर गुड गवर्नेंस ना हो, तो उस रियासत की जो मुस्तकबिल है उसकी कोई भी जमानत नहीं दी जा सकती। उस रियासत में कोई चीज भी प्रोसेस नहीं कर सकती। उस रियासत के अंदर अजीब व गरीब मतलब चीजें होती रहती हैं, अजीब व गरीब अवामिल होते रहते हैं। ऐसा जैसे कि एक पागल इंसान जो उसमें होश व हवास ना हो, वो बगैर होश व हवास के घूमता फिरता है। इसी तरह अगर गुड गवर्नेंस किसी रियासत में ना हो, तो उसकी मिसाल उस पागल किसी हो जाती है जिसके दिमाग में कुछ ना हो। नाजरीन, गुड गवर्नेंस का मेन मकसद, जो उनकी जो तारीफ है वो है शफाफियत, बेहतरीन तर्ज हुक्मरानी। और इसके अलावा शफाफियत, बेहतरीन तर्ज हुक्मरानी, ऐसी रियासत का वजूद जहां पर अदल हो, इंसाफ हो, और ऐसी रियासत जिसके अंदर मौजूद उसके जितने भी इदारे हैं, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, उसके अंदर तमाम तर जो अवामी जो सहूलतें हैं वो मौजूद हों, यानी जवाबदेही का अमल, और इसमें कंप्लेन मैकेनिज्म, और इसमें प्रोसेस, ये सारी चीजें उन इदारों के अंदर अच्छे एहसन तरीके से मौजूद हों, तब वो रियासत सरवाइव करेगी। उस रियासत को सरवाइव करने से कोई भी ताकत नहीं रोक सकती अगर इसके अंदर ये सारी चीजें हों। अदल हो, इंसाफ हो, शफाफियत हो, और फेयरनेस हो, और इसके अलावा जो इदारों के अंदर प्रोसेस हो, और कंप्लेन मैकेनिज्म हो, और साथ में इसमें जवाबदेही का अमल हो। नाजरीन, क्या हम अपने इर्द गिर्द घूमते फिरते हैं, हमें ये चीजें नजर आती हैं? मासवाई ये कि हमारी जो हुक्मरान हैं वो इस लफ्ज़ को सिर्फ ज़ुबानी इस्तेमाल करते हैं। क्या हम इसके अलावा प्रैक्टिकली कुछ देखते हैं? बिल्कुल नहीं। हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती, इस मुल्क की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि यहाँ पर गुड गवर्नेंस नहीं है, और सारा का सारा मामला ही इसी गुड गवर्नेंस की अदम मौजूदगी ने तबाह कर दिया है। नाजरीन, इदारे तबाह हैं। किसी भी इदारे के अंदर आप जाएं, वहां पर आपको प्रोसेस नहीं मिलता, वहां ईमानदारी नहीं मिलती, वहां शफाफियत नहीं मिलती, वहां जवाबदेही का अमल नहीं है, वहां पर आपको कोई भी कंप्लेन मैकेनिज्म नजर नहीं आएगा। मुझे किसी इदारे में काम पड़ गया, मिसाल के तौर पर मैं जाता हूं वहां पर, मुझे धुतकारा जाता है, क्योंकि मुझे कौन पूछेगा, ठीक है। धुतकारने के बाद मैं जाता हूं अपने इलाके के काउंसलर के पास। मेरा इलाके का काउंसलर यहाँ के जो चेयरमैन है उनसे बात करता है। चेयरमैन उस इदारे को पूछता है, बात करता है कि भी फलाना बंदे का मसला है, उसको हल करें, तब जाकर मेरा मसला हल होता है। ये सबसे बड़ी बदकिस्मती है कि एक सिटीजन आता है, उसके पास अगर आपका कोई कंप्लेन मैकेनिज्म, कोई तरीका कार, शिकायती सेल वगैरह हो, तो वो वहां सेल में अपनी जो कंप्लेन है, अपना जो मसला है, वो लिखकर आपको देता है। आप ये पाबंद होंगे कि भी आप इसके मसले को इतने इतने घंटों में रिजॉल्व करेंगे,
ٹھیک ہے، اگر آپ ریزالو نہیں کریں گے تو یہ بندہ دوبارہ آئے گا فیڈ بیک کے لیے، آپ دوبارہ اس کو پروسیس کریں گے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر گڈ گورننس اور پروسیس اداروں کے اندر موجود ہو تو چیزیں خود بخود حل ہوتی رہیں گی۔ اس کے لیے ڈی سی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے پاس کسی کمشنر کو کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی چیئرمین کو کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بندے کا مسئلہ اس کی اپنی ایک چھوٹی سی کوشش سے حل ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ نہ ہونے کی وجہ سے در در کی ٹھوکریں کھانی پڑتی ہیں لوگوں کو، لوگوں کے مسائل ریزالو نہیں ہوتے ہیں، اور یہ مسائل ریزالو نہ ہونے کے باعث جو غلطیاں، جو برائیاں جنم لیتی ہیں، وہ سب سے بھیانک برائی جو ہے، سب سے بھیانک جو گناہ ہے، وہ ہے رشوت۔ مجبوراً اس بندے کو رشوت دینی پڑتی ہے، اس ادارے کے اندر موجود جو لوگ ہیں انہیں رشوت دے کر اپنا معاملہ ریزالو کرتا ہے۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے، کوئی ادارے کے اندر موجود جو ملازم ہیں، جو کام کرنے والے لوگ ہیں، وہ کرپٹ بن جاتے ہیں، اور کرپشن جب نمایاں ہو جاتا ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا، اس سے بس ایک چیز ہوتی ہے، وہ ہے اس ملک کے، اس ریاست کے، اس معاشرے کی جو جڑیں ہیں وہ کھوکھلی ہوتی رہتی ہیں۔ ناظرین، اس حوالے سے ہم ضلع کیچ میں بات کریں۔ ضلع کیچ میں ہمارے جو ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں بشیر احمد بڑی صاحب، بڑے پڑھے لکھے انسان ہیں، ان سے کئی دفعہ میں نے کہا تھا کہ سر فوکس یور گڈ گورننس، کئی دفعہ میں نے کہا ہے۔ میں نے انہیں کہا تھا کہ جو انسان سول سوسائٹی سے ہو، میڈیا سے ہو، جہاں بھی جو ریلائبل لوگ ہیں، جو آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کو سپورٹ کر سکیں، ان کی سپورٹ لیں، اپنے ڈسٹرکٹ میں اس گڈ گورننس کو بحال کریں۔ کوئی ایشو نہیں ہوگا، آپ کو نہ کسی ہاسپٹل میں بھاگنے کی ضرورت ہے، آپ کو نہ کسی ادارے کو سدھارنے کے لیے اس کی رسی کھینچنے کی ضرورت ہوگی، آپ بس گڈ گورننس کو رائج کریں۔ لیکن انہوں نے میری بات سنی انسنی کر دی، کوئی مطلب کوئی اس کا خاص رد عمل بھی سامنے نہیں آیا۔ تو ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ بشیر احمد بڑی جیسے انسان، جو پڑھے لکھے انسان ہیں، سب کچھ جانتے ہیں، اور ان کی کاوش بھی ہے کہ یہاں پر میری موجودگی میں ساری چیزیں ٹھیک ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ انٹرسٹ نہیں لیتے ہیں۔ پتہ نہیں اس کی وجہ کیا ہے۔ ناظرین، ہم آپ کو ایک ایگزامپل دیں گے کہ یہاں پر ایک سرمد سلیم نامی جو ڈپٹی کمشنر آئے تھے، اس کا نام آج بھی لوگ لیتے ہیں تو بڑے احترام سے لیتے ہیں۔ کیوں؟ انہوں نے کیا یہاں پر کون سا تیر مارا تھا؟ انہوں نے باقی کوئی اس نے بڑا کام نہیں کیا تھا، اس نے بس یہی کیا تھا کہ اس گڈ گورننس کو اس نے رائج کر دیا تھا۔ تمام ادارے وقت پر کھلے تھے، تمام اداروں کے اندر لوگوں کی شکایتیں سنی جاتی تھیں، تمام جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہاں پر ان کی کڑی نظر تھی، اسی لیے وہ کامیاب ترین ڈپٹی کمشنروں میں شمار ہوتے ہیں۔ تو یہ پروسیس ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں، یہاں پر گڈ گورننس کو رائج کریں، یہاں پر ایک ایسا میکنزم بنائیں، اس میکنزم کے تحت جو ہے لوگوں کو سہولتیں ملیں گی، لوگ بڑے مشکلات سے دچار نہیں ہوں گے۔ اور ایک چیز تو جو ہم کبھی بھی سمجھ نہیں پا رہے ہیں وہ ہے جواب دہی کا عمل۔ جواب دہی بھی گڈ گورننس کا قصہ ہے۔ جواب دہی یہ ہے کہ میں ایک سینئر سٹیزن یا کہ عام سٹیزن، میرے پاس ایک شناختی کارڈ ہے، میرے علاقے میں کوئی ترقیاتی کام ہو رہا ہے، اس کام سے میں مطمئن نہیں ہوں، میں سیدھا جاتا ہوں BNR، میں اپنا شناختی کارڈ دکھاتا ہوں بحیثیت ایک عام شہری، نہ میں صحافی ہوں، نہ میڈیا پرسن ہوں، نہ میں کونسلر ہوں، کچھ بھی نہیں ہوں، میں ایک عام بندہ ہوں۔ میں اپنا شناختی کارڈ دکھاتا ہوں وہاں کے ایکسین کو، یہ میرا شناختی کارڈ ہے، مجھے آپ بتا دیں میرے علاقے میں جو کام ہو رہا ہے یہ کتنے لاگت کا کام ہے اور اس میں کتنا پیسہ خرچ ہوا ہے، یہ ٹھیکیدار کون ہے، تفصیلات، بجٹ کتنا ہے، سارا کچھ ٹھیک ہے۔ وہ ایکسین صاحب باؤنڈ ہیں کہ اس سٹیزن کو جواب دے، اگر جواب نہیں دے گا تو سٹیزن کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ محتسب اعلیٰ سے اس BNR کے جو ایکسین ہے اس کی شکایت بھی کر سکتا ہے۔ اس حوالے سے ہمارے جو ضلع انتظامی کے سربراہ ہیں، عوام کو شعور دینا چاہیے، عوام کو بتا دینا چاہیے کہ بھئی آپ کو تو یہ حق تک آئین نے، قانون نے دیا ہے کہ آپ اس بندے کے حوالے سے جو آپ کو انفارمیشن نہیں دیتا آپ شکایت بھی کر سکتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری سب سے بڑی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم علاقے میں گڈ گورننس کو رائج کرنے کے لیے مشترکہ طور پر ایک ایسی حکمت عملی بنائیں کہ تمام اداروں کے اندر کمپلین میکنزم سے لے کر جواب دہی کے عمل تک سب کچھ موجود ہو، تب جا کر ہم ایک بہتر ڈگر
کی جو ہے انتخاب کر سکتے ہیں۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔